خطاب و بچے دعوت دوں حضرت مولانا مجیب الرحمن انقلابی صاحب سے کیسے حیا گلی پیسچو خطاب کوئی تشریف انگوین حضرت مولانا مجیب الرحمن انقلابی صاحب الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت البدع والفتن وسبة أصحابي فليظهر العالم علما وإن لم يفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كي محمد سے وفا ہونے کو ہم پہلے ہیں محمد سے وفا ہونے کو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا غلط تیرے ہیں انتہائی قابل احترام علماء کرام اہل سنت والجماعت ہم تقاضیوں قائدی منتظمی و اہل سنت والجماعت پاکستان ہم تقاضیوں شدر و انتہائی ندر بے باک جماعت و سون انتہائی محبت لکھت ملگیان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ استیجہ بہنبخ علماء کرام تشریف فرما سنی استقائدین حضرات لہذا تمام احکام کی نمیتن دی وقت مختصر سے پری کمان نمی پتیان دو نمی کو حس دی عدم و خلاف بیان تمام علماء کرام کنزل کی استیجہ سنی انتہائی عطا شکر گزار کہ ماشاءاللہ موجہ کی سرسل پرستی کے لوگوں بچے حیاء پر وقت موجودہ سنی اللہ رب جلال اس پر ہے علماء کرمان قائدین انسائیو تادیر اس پر صلح سلامت بہچار حنونو حیاء محفیر انتہائی شریف پروگرام
منتظمینان پہ سلام عقیدت پہ اسلمان شباشی دمان دمان وپسا تمام احباب کاندوری ملگیر کی حیات اسی پانگی دیئے سنی انتہائی خوش نصیب انتہائی سعادت مند انتہائی انتہائی اہم عنوان خلیفہ بلا فصل وفکر جنوی شہید رحمت اللہ علیہ عنوان حیات جمع سنی مزمع کیا مختصر موضوع کی لگیں بھی شہر کوشش کروں کی ابا ہے حیر کی کوئی جگہ مختصر عنوان و مطابقہ سب کچھ چند معروضات کی کمال پیش کری سسر اجازت کری قرآن کریم کے آیات کو سب کچھ پیش کرتا ہوں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا میں تے ہے عنوان بھی یہ سنی کی کہ سپاہی صحابوں اہل سنت و جماعتوں کے کارکن کی اصول حد کارکنوں کی اہمیت سے کے تقاضا سے نہیں وہاں تو کیا ذمہ داری سے عنوان بلوٹ لیکن انتہائی مختصر وقت اکمال وقت کا کچھ پیش کرو قرآن کریم موت سے خطران کی کہ وقت کی صحیح مشنوں بچے انس بلعائن اکاد و بچین قدم و پشتی عبیتا نہیں ان نیت کوئیتا نہیں ارادہ کوئیتا نہیں کہ اما ہے جماعت و سن اہل سنت و جماعت و سن اما تعلق قائم کرمان اما ہمو کارکون بھومان حتغان اچھی اس پر بچین ہے لازمی شہر کی اس پر تان مشنو تان نصب العینو ہانی جان پھرتا بھوش قرآن کی لولان کی اگر وہ تن دماغا تن ہاردیا نشیام کی پنگا چھوئی بھی کو اس پا قدام حضرہ متزلزل کو بائے اس پا ہے حیی بھی کو کشش و مبرا رب العالمین آن کی کہہ وقتی کی انسان رب اللہ مرب اللہ نا موت تک کی جماعت سن و بستگی سے الحمدللہ توحید رسالت ناموس رسالت ناموں سے اصحاب رسول بچے محنت اور کوشش اس پر نصب العین اس پر اغراض و مقاصد تو لہذا یہ بات کہ اس پر ادم کی تک اللہ تبارک و تعالی تان وحدہ لا شریک کا برحق سو کی تک رب العالمین و ذات وحدہ لا شریک ہستان کا موت بتا خوش پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سر افضل و بہتر ہستان کا موت بتا پیغمبر و صحابہ کرام شگہتان ملگری ہے کائنات و تمام انبیاء علیہ السلام و صحابان سر حتیٰ منگان سر حتیٰ شگہتان سر بہتر سے افضل سر کارکن لوگوں کو کہ عام لفظ لیکن پیچھے کی بندہ عام لفظ لیکن بندگنا مجھے اللہ تبارک و تعالی تان بندگنا تے کو خاص خاص مقام عطا کیا لیکن بندہ ہی خاص ہو گئے اب خدا ہے بندہ اب نہ مفتی نہ عالم نہ فاضل نہ محدث نہ مفسر اب عشق ہو اب خدا ہے بندہ تو اللہ رب ذوالجلال ہے بندوں سے کی تعریف و بیان کہ ہے دنیا سب پر اہم جو ہے کہ اس پر خدا بندہ باؤں کہ وقت کہ انسان اللہ تبارک و تعالی بندگی والے رب العالمین دنیا کائنات ہاتھوں کے ہر قسم عزت دو ہر سال کا جماعت اہل سنت اور جماعت سپاہ صحابہ کہ انسان قدام کی لگ بیان اصل ہے کہ اس پر تو رکل اس پہ تو کارکن اس پہ تو خادم اس پہ تو ورکر ورکر بکر اچھی کارکن بکر اچھی کیا بات ہے کہ انسان ہے کارکن بھی کو حق و ادا آرے ورکر بھی کو حق و ادا آرے جماعت و سلطانوں کو حق و ادا آرے رب العالمین حتی کو کارکن اہدنی قائدہ پر ترینہ حتی کو عام جگہ اس نے پارلیمنٹ و رکن سوزیرن حتی ہو کہ عام جگہ اس نے تمام رویان ہردی حتی ہو محبت و بسرت لکیا بھی کو کہ اس پاک کارکون سوز مانگ
কার কোন কাকি আলমানি আলগানিওয়ার হুসকমান ইয়া ফারসি হুসকমান কার কা মাদদ করু কোন কা মাদদ করুম করে ভাই কার কোন মতলব হে জিস পর করুম করাম তার নিশিনো হুস করাম তার নিশিনো তুম বাবাসাগে ইখতিয়ার করাম তার নিশিনো ইয়াদ রাখাম তার নিশিনো বচেন বখত নিজাম তার নিশিনো বচেন ইস পর পয়সা খরচ করাম তার নিশিনো বচেন ইস পর সোচ করাম তার নিশিনো বচেন ইস পর কুরবানি দেন কে বলতে কি ইনসান কারকুন বয়ান হাতো সুরা জিম্মাদারি বয়ান হাতো আন্দ্রেনা তবদিলি পয়দা বয়ান اللہ محمد نواز جنگی شہید رحمت اللہ علیہ ران کی اب دشمن اس راہ پریشان نو مخالف اس راہ پریشان نو لیکن اب تان ہتے کارکن اس راہ پریشان کہا کہ ہمیں جب پر کارکن بھی گناہ نبی اس کیا انسان کیا کارکن کیا ورکر کی جماعت کی تھی جماعت و مشنو خوشتہ نو پیان کارکن کی تھی سب جماعت و موقف تو معلوم نو صحابہ کرام نمیران صحابہ کرام بچے جنو قربان بیان لیکن ایموش تو سا بچا گئے کہ ایمو جان تو صحابہ صحابہ رہتا ابو بکر صدیق کاؤ شو تو کہا تو معلوم نو کہ ابو بکر صدیق کاؤ شو اگر آپ کیا کی تو سا بچا تو جان کہ جناب تو سپاہ صحابہ رسان تاس ہوتا ہے اہل سنت رسان مد ہے صحابہ جو دوستان دفاع صحابہ جو دوستان لہذا بتا ہے جو دن کہ خلفائے راشدین کاؤ شو لگو کارگنوں کی پتہ نہ ہوش ہوئے کہ خلفاء راشدین کا بھی رہنی ابو بکر صدیق کیا مقام بھی رائے فاروق اعظم کا بھی رائے حضرت عثمان غنی کا بھی رائے حضرت علی شیر خدا کا بھی رائے حضرت علی المرتضی کا بھی رائے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کوش کا ہوش ہوئے لگو حتے تمام حتے کارگنوں انتہائی کمزوری اس پر پشتہ رہے انتہائی کمزوری رویان پشتہ گیا لہذا ای کارکنو ای ورکرو کتا کی قوم کوری جماعت اسو محبت کوری حتو کو ذمہ داری ہشتا چکا صحابہ کرمان سیرتو صحابہ کرمان کردارو برا حتو تا معلوم بھی ضروری اور حمایت توری لو اس پا قائدین ہے سورا انتہائی زور انتہائی لو دنیا دی کہ انسان کیا طالب علم کیا موش کیا سر کیا لوٹ جماعت داخل بیان اہل سنت والجماعت اس محبت بیان سپاہ صحابہ شامل بیان اتو وجہ ہے ضروری شے کی اس پر صرف صحابہ کرامان نمے کو جگہ صحابہ کرامان کردار بھی ادا کرام صحابہ کرامان سنت بھی ادا کرام صحابہ کرامان فرما برداری سرانی عمال کرام موت تا خوش پر غمبار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یکی کارکن استانی شگہتان استانی صحابہ اکرام استانی حضرت کیا قسمت آبے داری کو روشتانی کیا قسمتان قائد و لوکار کو روشتانی کیا قسمت تان قائد و سرا اعتماد کو روشتانی ایمان آنگی کیستانی اور تان قائد و حال لو حر پہ آخر کو روشتانی حضرت جو بچین تان جنان قربان کو روشتانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم و خدمتہ ای کارکن حاضر ہوئے اس صحابی حاضر ہوئے لوگتا ہے کہ ہاں سے کروئی تدار کھڑی کی جیسو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حتی کروئی تدار پوشی مخدش کرتا ہے تلتے شم سرتا ہے جنلیو سردار حیوش کی درتا ہے غیری کو حتی صحابی محسوس کرتا ہے حیلو حسر کی گویا ماہ تدار پوشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوشان نہ ہوئے ماہ قائد محترم خوشان نہ ہوئے ماہ پیغمبار خوشان نہ ہوئے ماہ تدار وجہیں دیتی ماہ حضرت در تکلیف ہوئے ماہ پیغمبار در تکلیف کرتا ہے لہذا حسن بشار نہ رہے کہ حضرت اب ہمو کیا کم اہ پہ سما ہمو عدد سما علی سما پہ سکمو پالیما بلکہ بالکل خاموشی ہو سرا حسن دورہ بھی حضرت در تدار پہ سپا لیتا ہے جدر یہ سردار سے معلوم بھی کو وہ پیغمبار ارشاد کو لیتا ہے کہ اے ماں صحابی خدا بندہ تو حقوق کی بیانات دے سنا دوری زنانات کور بھاگے سیر رکھو ہر صحابی کیا رہاں خدا خوش پیغمبرو حسن برکار کارکون شکہ کیا رہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تدارو پوشی ماں پیغمبرو مختش ہوئے حسن تدارو ہے لائک نو کی اب حقوق
درست انداز کا استعمال کرو یا تو خوب اس سے پیش کرو لہذا ہے عدد صدار ہے لائق کہ ابا تو اندر پلے موج پیغمبر دنیا موجود نہیں تھی صحابہ کرام دنیا موجود نہیں تھی لیکن کیا قائدین کیا علماء کرام صحابہ کرام وراثت حق و ادا کو جان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیابت حق و ادا کو لی نمو سے صحابہ بچے میدان جن کے سنی کتنی صحابہ کرام کارکن بھی تھی شگہ بھی تھی برکت بھی تھی تان پہ عمرو تابداریوں کو روشنی موت کے دوسرا ہے لازم شیری حنون حد پہ عمرو نوکران حد صحابہ کرمان غلام اس پر قائدین علماء کرام کیا بہتی اس پتے کے اندرو دنیا کارکن اس رہے لازم شیر ہے فرس شیر کہ آسے رچان بھی شیر تان قائد روکار کو رہا رچان بھی شیر قائدین اس طرح اعتماد قرار حق مبائی کی پیتا کس پر عزیز سے ہم شریف راگی جان اے الیکشن گوئن ان قریب ووٹ بولی تا پشیمی کیا روئی کی پیپس پارٹی آستا لی حدد مسلم نک نون ابھی لی تاکہ نون آستا لی حدد قف ابھی لی تاکہ قف آستا لی حدد جناب بیٹ بھلو سن بھی لی ہے ہمغا پیسی ہے ہمغا پیسی ہری ہے سیاست دنیوں کے کی دستور شہر اسے حیاء دنیوں طریقہ حیاء لیکن موت جتا زبانہ کیا صحابہ اکرامان کی نام شہر موت جتا اندرنا کیا صحابہ محبت شہر اگر صحابہ اکرام ہاں نوش ہونی ایجان شروع بھی کو پیغمبر پسی انویسٹی ملی حالات خراب بھی کو خوب اصل جس ہونی حالات خراب بھی کو موقف اصل آتی رسلی حالات خراب بھی کو جماعت پسنی بلکہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین ہر حدثہ پیغمبر پشتہ ہر وقتہ سر حضیر کو روش کرنی کہ لوگ کی حتیٰ سے جن روشتا ہے حتیٰ کارکن حتیٰ ورکر حتیٰ صحابہ سرکان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم روح سر عمال کو ری فوراً حتیٰ لوگ پشتہ روش کرنی کیا وقت دی خدا پیغمبر پشتہ صحابہ اکرام سوسکی پیشتے کو نہیں سنی شریف راگی جان سپاہ صاحب و اہل سنت و کارکن حسے کی کہا کہ پونچ بختوں نے پابندیوں سے بیان صحابہ اکرامان غلام حسے کی کہا کہ قرآن کریم و تلاوت و قرآن اس پہ اندرینی ہے وہ سستی شہر وہ کامی شہر کہ اس پہ نام صحابہ اکرامان کا نشان نام پیغمبر کا نشان نام دفاع صحابہ کا نشان نام ناموس رسالہ کا تحفظ کا نشان لیکن نیویڈا سستی کو شان رجیہ سستی کو شان خور دینی قورمہ سستی کو شان ننتظن فرما برداریہ سستی کو شان تان قائدینان حکم و منی کا سستی کو شان لہذا ہرنو ہے استماع اس پر بچن ہے نو دین کی اس پر نظر سانی کو لگی تان امرا سورا اس پر تان زمین و لگلی اس پر کیا کو شان آیا اس پر صرف جماعت و محبت کو شان صرف جماعت و نمیر شان کی یا کی جماعت و تقاضی شریف یا کی کارکن و تقاضی شیر یا کی ملکر و تقاضی شیر یا نوان کی قائدین کو پشتہ کی پیش کو جان یا نوان کی صحابہ اکرام آمان کو رسلی حنون اس پر حاضر میں اس کی توجود کر رہی کیا دی حالتا اس پر تاغ نمیٹے کو پسام کیا دی حالتا اس پر اخلاق خراب ہو مانی کارکنوں کہا کی اہل سنت و جماعت و سنت تعلق لکھ بیان صحابہ اکرامان عظمت و نمیران صحابہ اکرامان تاثر و غلام ران حتی ہوتا ہے ایلو ضروری شئی کی حتی تان غلامیوں پشیار تان محبت و پشیار صحابہ اکرامان نقش قدم چولی حتی ہوتا لباس سنت و مطابق آبائی حتی ہوتا قوم سنت و مطابق آبائی حتی ہوتا الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و مطابق آبائی سلوک ایک پیغمبر و فرمان مطابق آبائی تان استادان احترام استاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان مطابق آبائی لوگو احترام پیغمبر و فرمان مطابق آبائی جس طرح سر شفقت کوری پیغمبر و فرمان مطابق آبائی تھے اس پہ اہم حرشت ہو چکی حقیقتاً اس پہ اہل سنت و جماعت اس پہ تعلق شہر روح اس پہ حرشت رہا الحمدللہ حسدی
پورا پاکستان میرے لیے وہ دوان پورا پاکستان انسان خوش لوگیدار خوش قیام کی جناب ہے رسمان ہے طالب علم ہم و تعلق اہل سنت والجماعت شیر ہم و تعلق سپاہ صاحبوں سے شیر ہم و تعلق صحابہ کراما سے شیر ہاتھ ہو ریپیٹ بھی شکتا خور تک بیان ہاتھ ہو اندرینی خصوصیات بیان ہاتھ ہو اندرینی جذبہ بیان کی محبت بیان حسن کے وقت کی کلوہ بیان دلیل سر لو دیان کیا وقت کی کلوہ بیان اخلاق و صحت لو دیان اس پر کیا وقت کو کچھ تعلق پتا اس پر وہ پشیروئے حس کرانے کی ہمیں صحابہ کرام والا اس پر کوسی کو پشیروئے حس کرانے کی ہمیں صحابہ کرام والا اس پر نشی کو پشیروئے حس کرانے کی ہمیں صحابہ کرام والا کیا وقت کی انسان تان غیزی بیان تان رشدرانہ سبیران تان مرگیہ سبیر اسران حتی کہ بہت سے تان جماعت اور اختران تان وابستگی اور اختران لیکن اس پر طرح حیاتی مداری شیر کی اس پر بدرہ گوشیان اس پر دکانہ گوشیان اس پر مرکیٹ امام اس پر مدرسہ آسوسی اس پر تاندورہ آسوسی یا تاندہ آسوسی اس پر حیلو احساس کر لکی اس پر تعلق اہل سنت و جماعت سشیر اس پر تعلق صحابہ کرامہ سشیر لہذا کیلی سیاستدان کیلی انسان کیلی رشتدار کیلی مالگیری کیلی روئے اس پر سورا شکایت پیدا مکرانی اس پر سورا نکتہ چینی مکرانی ہاں اس پر موقف ہوتا کہ کہاں نکتہ چینی آرے اس پر موقف ہوتا کہ خلاف ادھکا ہے اس پر سن دلیل بنی اس پر سن دلائیان امبار بھائے اس پر سن امبوخ آتے دلائیان بنی اس پر آتے تان دلائیان سورا کس کائے کر کو بام اس پر سن جنجان مکرام بار ہاتا کو کی صحابہ اکرامہ اس پر ودو سیان صحابہ اکرامہ صفت کیا شہر والذین معاہو اشدہ وعن الکفار صحابہ اکرامہ تمام تر سختی تمام تر جذبات بہادری شجاعت دلیری اسے تان ریامہ سے نوش ہوئے دشمن بچے ہوش ہوئے کافر بچے ہوش ہوئے لہذا یہ وقت کی میں پوچھتا ہوں ماؤں جیتا پوچھتا کافر ماں ملا ہے اس پر صحابہ اکرامہ نقش قدمہ چولی اشدہ وعن الکفار ماں حدد ماں کیا نرمی موبائل کیا لچک موبائل کیا کمزوری موبائل جرت بہادری دلیری حتی اس پر اندینا ٹک پائے لیکن یہ وقت کی اس پر پوچھتا اس پر برا رستا ہے اس پر رشتہ دار رستا ہے اس پر استاد رستا ہے اس پر نتا دستا نہیں حدد ماں اس پر کیا اس پر انداز کیا بینی صحابہ اکرام والا رحماء بینہم تا مجھے شیرین بلبول پراغینیہ سو اس پر جنجان موبائے محلہ اس پر جنجان موبائے تان علاقہ اس پر قصد جنجان موبائے ہے جو ہوش کرنے کی ہے موش بہت سنجیدہ انتہائی تربیت یافتہ بہت زبردست سبق دراصل صحابہ کرام دی نمیران عوال دی گوری پشیران لہذا تمام ملگیریہ دی مہین گزارش شیئر کی کیجئے کہ خدای جان بندہ بھی خدای بخش وعباد الرحمن الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا اللہ رب ذو الجلال تام بندہو تام بندوش کی کران کہ وہ بندہ حتتہ سنی کہا کی لکا ہر وقت سجدہ بینیان یا رکوہ بینیان یا قیام حتتہ پشیس عبادت حتتہ پشیس ہشتان جکا جماعت و کارکن کا کیستا ہے جماعت و کارکی ورکر استا ہے حسدتہ کے دورہ سورا حسدتہ مدرسہ سورا حسدتہ مارکیٹہ یا دکنہ سورا کور کیا ستا ہے حسد جماعت و نمائندہ حسد جماعت و کارکون حسد جماعت و گویا کے ترجمان لہذا اس پر ریپیٹ کشک اس پر معاملات اس پر لوگ اس پر انجن اس پر پی اس پر جیبی تمام معاملات اس صحابہ کرامن تاریخ و مطابق قبلی تمام براغینہ سار اور یہاں گزارش کوئی کی ہیا موقف ہو ہیا مشن ہو ہمیں جام بھوش کروں بھوش کر کر اچھی اس پر اللہ محمد نواز جنبی شہید رحمت اللہ علیہ ران کی شریف براغینہ بھوش کروں کی کہا کہ ہے جماعت آئے ہیا مزانی کی ہیا حلوانی کی ہیا جیبی پی کھانی نہیں کی ہیا جناب والا پیسہ نہیں دی کیتا کی روئے پر جلسہ پنیان کہا لہورا جلسہ پنیان تیگان جناب تے پونچگان ہزار روپے دنیان کہا جناب پیشاورا جلسہ پنیان رویان تے ترویگان ہزار روپے دنیان کہا کورا جلسہ پنیان رویان تے جگان ہزار روپے دنیان مشیر بیالی نے ہیا جماعت ہر سلسلہ نہیں دی تان پیسوں دیتی تان کرائیوں دیتی تان خارچوں دیتی جماعتہ گری تان جانو دی حق بچن صحابہ کرامہ عظمت و بچن ناموس و بچن قربان کرنے لہذا انتہائی سنجیدگی و سرا انتہائی سوچ بچارہ اچھی انتہائی خوش کرنے کا اچھی
10 کارکن سوزا 10 اور جماعت شامل کرو الحمدللہ اس پر جماعت ہے مشن موقف پورا کائنات پورا دنیا صفہ سر واضح شیر صفہ سر مضبوط شیر صفہ سر شیری موقف اس پر جماعت شیر لہذا کندوری مالگیری کی فرمان کی پیس ہوئی کندوری کی مالگیری جماعت شامل کی پیس ہوئی حضرت انتہائی خوش نصیب کیا کی رب العالمین تام پیغمبر بچے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین انتخاب کو یہ سٹائل کوشتار چنوش ہوئے کہ حضرت پیغمبر پشتہ کی تھی حضرت صحابی بھی کو بس لیکن اللہ رب جلال ریان منتخب کو رہی حتی قدر حیلو کسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اندھا صحابی سو دیتا ہے حضرتان کا قانون شریف آلینم لاکھوں کروڑ رویا سنی دنیا کا اندر لاکھوں نہ رویا سنی حتی مجال موجتا وقالی سپاہ صحابہ اہل سنت والجماعت شامیر سنی حتی منتخب کو رہی تان خوش پر دگران اللہ رب جلال ہے جماعت شامیر گویان گوے کو اس پر نسبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ گرمان سنچے تن پیغمبر سنچے اور اس پر مشن الحمدللہ اس پر یورو رشتیہ کی زیاد واضح شن اور تمام احبابان بوش کے دارمان کی تندری کی حیات ماشاءاللہ پوشن دادا تھا اے تشریف پر یہ سنی اللہ رب جلال موجتا جماعت سن وابستگی ہو و اس پر مشن شن اے مشن سن کے محبت شن اے بچے تندری کی اس پر حرکت فورم کو سن قدم پشتی علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی اس پر قدم و برکت پر ساتھ جماعت سن وابستگی حجیار تا حیات اللہ رب جلال صحابہ اکرام ناموس بچے اس پر محنت کو لکھو حتم حجر قرآنی پیشن توفیق و جار و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین